اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے سبسکرائبر، میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ساتھ شروعات کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو بھیڑیے جو ریور میں چھوڑ دیے جاتے ہیں، یعنی بکریوں کے جو جہاں پر بہت ساری بکری ہوتی ہیں وہاں پر چھوڑ دیے جائیں، تو اس قدر فساد برپا نہیں ہوتا جس قدر انسان کی دولت اور مرتبہ اور غرور و تکبر حرص اس کی دنیا میں فساد ڈالتی ہے. یعنی کہ اتنا نقصان اس شخص کی، ایک شخص کی اس طرح سے حرکت کرنے سے اتنا فساد ہوتا ہے. اتنا فساد تو جو بھیڑیے بکریوں کو چیر پھاڑ دیتے ہیں ان سے نہیں ہوتا. اسی کے ساتھ آج جو آپ کو خواب کی تعبیر بتانے جا رہی ہوں کہ آفتاب کو غروب ہوتا دیکھنا، یعنی آفتاب کو جو ہے غروب ہونا، یعنی آفتاب کو جاتے ہوئے دیکھنا، جیسا کہ طلوع کا میں نے بتایا تھا کہ آفتاب کو نکلتے دیکھنا، اسی طرح آفتاب کو ڈھلتے ہوئے دیکھنا، آفتاب کو غروب ہوتے ہوئے دیکھنا. اگر کوئی بہن بھائی خواب میں دیکھتا ہے کہ آفتاب غروب ہو رہا ہے، تو اگر آپ بیمار ہیں یا آپ کے گھر میں کوئی بھی بیمار ہے اور کوئی پریشانی ہے یا کوئی تکلیف ہے، خاص کر بیماری کی طرف سے یہ اشارہ کیا گیا ہے، تو بیمار جو بھی ہے وہ تندرست ہو جائے گا. اور گھر میں اگر کسی قسم کی فاقہ کشی ہے یا بیماری ہے یا کوئی پریشانی ہے، تو وہ جلد سے جلد ختم ہو جائے گی. خواب اگر آپ نے تہجد سے فجر کے ٹائم درمیان میں دیکھا ہے، تو ہفتے بھر میں یہ اللہ پاک کی رحمتیں عظمتیں نازل ہوں گی. اور اگر آپ نے فجر کے بعد دیکھا ہے، تو پھر اللہ پاک آپ کی جو خواب کی تعبیر ہے وہ کچھ عرصے میں پوری کریں گے. نمبر 3، آپ کو خواب کی پتہ لگ گئی تعبیر، تو آپ کو چاہیے کہ اللہ کے آگے جھکے، سجدہ ریز ہوں اور اس رحمت کو اپنے پاس اکٹھا کر لیں تاکہ خواب کی تعبیر جلد سے جلد مل جائے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. ایک نایاب خواب کی تعبیر کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی.